عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ ضلع گاندربل ساتھن گلاب پورہ گوری محلہ کے لوگوں نے آج احتجاج کیا پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ کے خلاف۔ ان کا مطالعہ، ہم کئی سالوں سے پینے کے پانی سے محروم ہے، اگر ہم کہیں بار پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ کے پاس گئے ہمیں پینے کا پانی چاہیے، لیکن آج تک انہوں نے ہماری فریاد نہیں سنی ہے۔ انہوں نے اب اعلیٰ حکام اور ڈپٹی کمشنر گاندربل سے، گورنر انتظامیہ سے اپیل کی، ہمیں پینے کا پانی چاہیے اور تاکہ ہماری مشکلات کا اضافہ ہو جائے۔ میرا نام شفقت رمیز ہے، میں ساتھن گلاب پورہ گوری ناگ میں رہتی ہوں، پختون والا ہے اس محلے کا نام۔ آپ دیکھو اتنی دور پہ ہمیں پانی کے لیے جانا پڑتا ہے، ایک کلو میٹر دور ہمیں جانا پڑتا ہے پانی کے لیے، پانی کی ایک گھونٹ نہیں ہے۔ تمام روز، یہ تو آج تو روزہ چل رہا ہے نا، ان روزوں میں بھی ہم چلتے رہتے ہیں دن بھر پانی کے لیے۔ کوئی ہاتھ دھوتا ہے اس کے لیے پہلے پانی ڈھونڈنا پڑتا ہے، ہمیں ہاتھ نہیں دھو سکتے، پانی کے لیے جانا پڑتا ہے، پھر ہم لاتے ہیں گھر تو منہ دھوتے ہیں۔ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ گورنمنٹ سوئی ہوئی ہے۔ مودی صاحب تو اتنے وعدے کرتا رہتا ہے کہ ہم دیکھیں گے، آپ ہم سوچھ بھارت بنائیں گے۔ کون سی سوچھ بھارت ہے؟ لیٹرین بنایا تھا، اس لیٹرین میں پانی نہیں ہے تو لیٹرین کس نام کا ہے؟ اس نے بنایا ہے نریگا، دے دو نریگا، نریگا لیٹرین، ان کو پانی نہیں لائے گا تو نریگا لیٹرین کس کام کا ہے؟ پہلے پانی لاؤ نا، پھر نریگا لیٹرین بناؤ۔ مودی صاحب نے اتنے وعدے کیے، اتنے بڑی بڑی تقریریں کرتا ہے، کچھ نہیں کیا، کچھ ہمارے لیے تو پانی نہیں لایا ہے۔ گورنمنٹ، یہ گورنمنٹ تھا، گورنمنٹ ہے، گورنمنٹ سوئی ہوئی ہے، ہماری مانگی پوری نہیں کرتا ہے، ہماری سہولت کے لیے کچھ پانی نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ اگریمنٹ کیا آپ لوگوں نے؟ اگریمنٹ کروایا ہے سرکار نے، اگریمنٹ کروایا ہے، پائپیں لگائی ہے، وہ بھی 10 میل دور، اور آتی ہے ہمیں بولتے ہیں پائپیں لاؤ خود، ہم آپ کو گھر تک نہ لائیں گے۔ آپ مجھے بولو، یہ تو گورنمنٹ کا رول ہے نا، گھر کے باہر تک، باہر تک تو پائپیں لانی ہوتی ہے نا، ہمیں بولتے ہیں خود لاؤ پائپیں، ہم تمہیں نل کا دیں گے۔ اس نل کے بھی پانی ہی نہیں ہے، پانی ہمیں لانا پڑتا ہے 1 کلومیٹر دور سے۔ اگریمنٹ کو ہو گئے کتنے سال، پانی نہیں ہے، کچھ پانی نہیں ہے، فیس لیتے ہیں، فیس لیتے رہتے ہیں، پانی نہیں آتا ہے ہمیں۔ آپ ہمیں بولو ہم کہاں جائیں گے، گورنمنٹ کو ہم کب کہاں کریں گے؟ ہمارے ساتھ انصاف ہونا چاہیے، انصاف، ہمیں پانی ہونا چاہیے، ہم عورتیں کہاں جائیں گے؟ اتنی دھوپ ہے، آپ دیکھو کتنی دھوپ ہے، اور سرما میں، پورے سرما میں برف کے بیچ میں سے ہم جاتے ہیں پانی کے لیے۔ پتہ کہ ہمیں پانی آئے، ہمیں 24 گھنٹہ پانی چلنا چاہیے، کیونکہ ہماری بھی، ہماری بھی یہ خواہش ہے، ہماری بھی یہ ضرورت پوری کرو نا۔ گورنمنٹ تو گورنمنٹ کس لیے ہے؟ گورنمنٹ کو ہم نے بنایا ہے، ہم نے، جب ہماری مانگی پوری نہیں ہوئے گی تو اس گورنمنٹ کا کیا کام ہے؟ نام رمیز رجا خان ہے، میں پختون رینا محلہ میں رہتا ہوں، اور ہماری گزارش یہ ہے کہ ہماری ماں بہنیں دن بھر جناب پانی چلاتے ہیں، تو دن بھر صبح سے لے کر شام تک انہیں پانی چلانا پڑتا ہے، اور بعد میں شام تک پھر بھی پانی برابر نہیں ہوتا ہے۔ بعد میں شام کو ہم سارے مرد جب کام سے آتے ہیں تو ہم ان کے ساتھ ہاتھ بٹاتے ہیں، پھر پانی لانا پڑتا ہے، کبھی گاڑیاں، کبھی کچھ، کبھی سینٹیکس سے لے کر اس میں ہم وہاں سے پانی لاتے ہیں۔ بس گزارش یوں ہے کہ جناب ہمارے یہاں پاس سے، نزدیکی سے ہمارے لائن جا رہا ہے، نارا ناگ ٹو لار جا رہے وہ، پھر وہاں سے لار سے، لار سے، لار سے پھر سوا پورا ہے، جہاں پر پانی کے بوچالے پڑے ہیں، جہاں پر پانی ہی پانی ہے، وہاں پھر سے سرکار پانی پھر سے لے رہی ہے، اور جو پہاڑی علاقہ ہمارا سوکھا علاقہ ہے، جہاں پر پانی بہت، پینے کے لیے پانی جن کو نصیب نہیں ہوتا، ان کے لیے پانی ہے ہی نہیں، پانی ان کے لیے ہے جن کے لیے پہلے سے ہی پانی اویلیبل ہے، ہمارے لیے ہے نہیں۔ بس ہم سرکار سے یہی گزارش کرتے ہیں، سبوں سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ ہمیں اس لائن سے، ہمیں ایک لائن دے، ہمیں کنیکشن دے، جسے ہمیں یہاں پانی پہنچے، چاہے 24 گھنٹہ، چاہے کچھ گھنٹے، لیکن نصیب ہو، ہمیں نصیب ہی نہیں ہے پانی، ہمارے سامنے، ہمارے گھروں کے ساتھ ہی جا رہا ہے، کچھ میٹر کا فاصلہ ہے ان کا۔ تو ہم نے بہت بار یہاں پر ان سے، ڈپارٹمنٹ والوں سے، ان سے کہا، ہم نے فائل بھی کچھ بنائے ہوئے ہیں، تو لیکن ہمارے کام کا کچھ پتہ نہیں چل پا رہا ہے، ہماری آواز ہی نہیں جا رہی ہے آگے۔ اس میں کون سی پوائنٹ، جو لائن پرانی 20 سال کی ہے جناب، اس میں تو پانی پینے کے لیے چھوڑے ہاتھ دھونے کے، وہ نل کے سوکھے پڑے، وہ کبھی گیلے نہیں ہوئے، اور ہمارے وہاں سے آدھے ہی راستے پہ لائن ہے، آدھے راستے سے ہم نے اپنی پائپیں لگائی، وہ بھی پلاسٹک پائپیں، وہ بھی جگہ جگہ ٹوٹ چکی ہے، اپنے پائپیں لگائے ہیں، وہ بھی پورے پورے، ہمارا اپنا، ہمارا ایگریمنٹ لگ بھگ 2 سالوں کے ہمارا ایگریمنٹ کیا ہے، تو فیس تو آ رہی ہے، فیس تو چڑھ رہا ہے اس پر، لیکن پانی ہم نے دیکھا نہیں ہے۔ چاہتے ہیں، ہم گزارش کر رہے ہیں، اس لائن پہ تو ہم بھروسہ نہیں کر سکتے، اس پہ آج تک 20 سال سے پانی نہیں آیا، آج کہاں سے آئے گا؟ ہمارے یہی سرکار سے گزارش ہے
कि वो हमें ये जो नारानाग टू सफापोरा लाइन जा रही है इससे हमें एक कनेक्शन दे, बस हमारी गांव की खुशियां हो, खुशियां खुशियां पानी से खुशियां होती है जनाब।